میں وسیلے کا اثر دیکھ رہا ہوں فطر اس کے نکلتے ہوئے بر دیکھ رہا ہوں فقط ایک ہی نر دیکھ رہا مگر سرشار نظر آتے ہیں جو بغض علی میں ہر ایک کے دو چار بدر دے سب کو نڈر دیکھ رہا دیکھ رہا ہوں زہرا کی کہانی کو سمجھتے ہیں جو بیکار زہرا کی کہانی کو سمجھتے سمت تو جنت ہے ادھر کر بلا وائے اس سمت تو جنت ہے ادھر کر بلا وائے تو دیکھ ادھر اور میں ادھر خواہر ہائے
کہتے تھے بیٹا اب اتنی صدا پہ بھی پہلو نہیں بدلا ماشاءاللہ مصطفیٰ